तारिक पिया मुर्शिद पिया तारिक पिया मुर्शिद पिया अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। इल्मुल अदात की दुनिया में आपको खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से हैं। अभी अल्हम्दुलिल्लाह इल्मुल अदात के हवाले से हमारे तकरीबन 2 पार्ट्स आ चुके हैं और एक तरबियत नशिस्त आ चुकी है और उम्मीद करता हूँ कि इल्मुल अदात के हवाले से आप लोगों को काफ़ी रहनुमाई मिली होगी और आपको ये चीज़ पता चली होगी कि इल्मुल अदात में जो नक्श लिखे जाते हैं वो किस तरीके से लिखे जाते हैं और उनके लिखने का क्या मकासद होते हैं और किस लिए लिखे जाते हैं। अच्छा, इल्मुल अदब हम दुनियावी मकासद के लिए भी लिखते हैं और रूहानियत में तरक्की के लिए भी लिखे जाते हैं और इल्मुल अदब का हमारी ज़िंदगी पे क्या असर अंदाज होता है और हमारी शख्सियत पे अदब का क्या ताल्लुक़ है और हमारी ज़िंदगी पे इल्मुल अदब और इल्मुल हुरूफ क्या हैसियत रखते हैं, क्या इसकी हकीकत है। इसके बारे में तफसीली में गुफ्तगू कर चुका हूँ, लेकिन मज़ीद आप लोगों की रहनुमाई के लिए मैं और मज़ीद तफसीली गुफ्तगू करना चाहूँगा ताकि आप लोगों के समझने में आसानी हो। हम जो नक्श लिखते हैं वो अदद ही क्यों शुमार करते हैं, अददों की क्या अहमियत होती है, क्या हैसियत होती है। दरअसल इल्मुल अदब के अंदर जो नक्श लिखे जाते हैं इन नक्शों की कई इक़साम हैं। इन नक्शों की इतनी इक़साम है कि कुरान की आयतों के अलग नक्श होते हैं, कुरान की सूरतों के अलग नक्श लिखे जाते हैं, मुख्तलिफ अस्मा इलाही के मुख्तलिफ नक्श लिखे जाते हैं और नक्शों की चालें भी अलग अलग होती हैं। मैंने आपको जैसे कि अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि नक्श 4 तरीक़ों का होता है, जिसको हम आतशी, बादी, आबी और फाकी कहते हैं। अच्छा, ये वो 4 अनासिर है कि जिसका ताल्लुक़ अलामतों से भी है, यानी उन अलामतों से जिसका जिक्र मैंने आपसे पहले किया था जो हुर्फ़ तहज्जी कहलाती है। ये वही हुर्फ़ तहज्जी है जो 7 है और आतशी, बादी, आबी और फाकी। अगर हम 7 की कैलकुलेशन करेंगे तो ये 28 हुर्फ़ तहज्जी बनते हैं, यानी कि 7 आतशी हैं, 7 आबी हैं, 7 बादी हैं और 7 फाकी हैं। इनको 7 हिस्सों में तकसीम करके इसकी दर्जाबंदी की गई है ताकि आप लोगों की समझने में आसानी हो। और कौन से हुरूफ आतशी हैं, कौन से हुरूफ बादी हैं, कौन से हुरूफ फाकी हैं, कौन से हुरूफ आबी हैं, हम इस प्रोग्राम के अंदर इस मुतालिक तफसीली गुफ्तगू करेंगे। और फिर 15 के नक्श के मेरे ख्याल से 2 चालें बाकी रह गई थी, जो हमने आतशी का जिक्र कर दिया था और फाकी का जिक्र कर दिया था। अब हम इंशाअल्लाह ताला जिक्र करेंगे बादी का और आबी का। उसके बाद फिर हम इंशाअल्लाह ताला अपने प्रोग्राम को आगे लेके जाएंगे। जिस तरीके से मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि जो आतशी नक्श होता है उसकी चाल का मैंने आपको पूरा तरीक़ेकार समझाया था और मैंने आपको बताया था कि जो ये 9 हुर्फ है, ये जो 1 से लेकर 9 तक अदद हैं, इसमें इसको हमने 2 हिस्सों में तकसीम किया था। एक ताक में किया था और एक जुफ्त में किया। ताक अदद कौन से थे वो मैंने बताया था और जुफ्त अदद कौन से थे वो मैंने बताया था। उसके बाद फिर मैंने नक्श लिखने का तरीक़ाकार समझाया था, ठीक है। अब जिस तरीके से मैंने आपसे कहा था कि आतशी नक्श जो होता है, जब हम आतशी नक्श लिखेंगे तो हम अपना रुख किस जानिब रखेंगे, मशरिक की जानिब रखेंगे। आई बात समझ। और जब हम फाकी नक्श लिखेंगे तो किस जानिब मुँह रखेंगे और रुख अपना रखेंगे, जुनूब की जानिब रखेंगे। इसका मैंने तरीक़ेकार समझा दिया था। अब मैं 2 का समझा देता हूँ, ठीक है। और फिर आज स्पेशली आपको बाकायदा एक मैं नक्श लिखने का तरीक़ेकार समझाऊंगा और उसकी बाकायदा इजाज़त दूंगा आपको कि आपने कितने नक्श रोज़ लिखना है और किस मकासद के लिए लिखना है और किस तरह लिखना है, कैसे लिखना है और किस सिम्त में इसको लिखना शुरू करना है।
میں آ رہے ہیں نا. یہ اس کی بازی چال ہوئی. آخری چال یہاں سے شروع ہوئی تھی, ٹھیک ہے, اور آگے چال ہم نے شروع کری تھی یہاں سے شروع کری. پہلا کھانا, دوسرا کھانا, یعنی کہ آخری ہم نے یہاں سے شروع کیا تھا, آگے یہاں سے شروع کیا, بازی یہاں سے شروع کیا, اور آبی یہاں سے شروع کیا. یعنی کہ یہ چار کونے, کون سے یہ چار کونے تھے جس کے بارے میں نے ذکر کیا تھا, یہ جفت ہے, یعنی کہ بدروم ہے. جن عددوں کو ہم نے شامل کیا تھا نا, جو بے, دال, واو اور ہے, یہ کون سے حروف ہیں؟ جو حروف جفت ہے, یعنی کہ جوڑے میں. اور ان کے عدد کیا بنتے ہیں؟ 2, 4, 6 اور 8. 2, 4, 6 اور 8. اچھا, اب لوگوں نے یہ سوال کیا ہے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ کون سی چال سے عاطشی ہے, کون سی چال سے بادی ہے, کون سی چال سے آبی ہے, کون سی چال سے خاکی ہے. تو یہ آپ لوگوں کو یاد رکھنا پڑے گا, اس کو سمجھنا پڑے گا تھوڑا سا. اب جس طریقے سے یہ چار کونے ہیں یہ جفت کے ہیں, اور باقی یہ چار کونے جو ہیں یہ طاق کے ہیں. کیا ہے؟ طاق کے ہیں. یہ والا جو کھانا ہوگا نا, یہ والا کھانا, یہ فرسٹ, یہ سینٹر کا جو, یہ چاروں کونے تو ریزرو ہو گئے نا. اب خالی کیا بچے؟ یہ 5 خالی جو اجزت کے ہیں. اجزت کیا؟ جو طاق ہیں, یعنی کہ 1, 3, 5, 7 اور 9. آگے سمجھ میں. یہ جفت کے کھانے اور یہ طاق کے کھانے. 15 کے نقش کی بات کر رہا ہوں میں. اب کون سا نقش, کون سا کھانا عاطشی ہوگا میں وہ سمجھاتا ہوں. اب یہ تو ہو گئے جفت, ٹھیک ہے. اب آپ آ جاتے ہیں طاق کے پاس. ہم عاطشی اگر نقش لکھیں گے تو یہ کھانا ہمارا عاطشی ہوگا. کون سا کھانا ہوگا ہمارا؟ یہ عاطشی ہو گیا. اب یہ والا کھانا جو ہو گیا, یہ کھانا کون سا ہو گیا؟ خاکی. یہ کھانا ہمارا خاکی ہو گیا. اب ہم نے یہاں سے بازی چال شروع کری. سیدھے ہاتھ والا جو ہو گیا یہ کھانا کون سا ہو گیا؟ بازی. اور یہ والا کھانا کون سا ہو گیا؟ آبی. 15 کا نقش آپ کتابوں میں اٹھا کے پڑھ لیں, یا آپ کو جو بھی تعلیم کرتا ہو آپ وہ نقش دیکھ لیں, وہ ساری چالیں یہی ہوں گی. یہ کون سے کھانے ہیں؟ 4 ہے نا, چاروں عناصر ہے نا, تو 4 کھانے ہونے چاہیے نا. آئی بس سمجھ. یہ والا عاطشی میں اگر لکھیں گے تو یہ کھانا عاطشی نقش میں آ گیا, جو میں پہلے بتا چکا ہوں, جو ہم نے چال ایک یہاں سے شروع کرا تھا سینٹر سے, جس کو ہم نقش عاطشی کہتے ہیں, جس کے بارے میں نے کہا تھا کہ جب اس کو لکھا جائے گا تو رخ اپنا مشرقی جانب رکھا جائے گا. عاطشی یعنی آگ سے, یہ زمین ہے اس کی نقش کی. اب جب ہم ادھر سے شروع کریں گے, کیونکہ طاق سے منسلک ہے نا کھانے, طاق سے ہمیں پتہ چلے گا کہ طاق عدد جو ہے نا وہ کس کھانے میں آ رہے ہیں, عاطشی, بادی, آبی اور خاکی میں آ رہے ہیں. اب یہ کھانا جو ہے نا یہ کون سا کھانا کہلائے گا؟ یہ خاکی کھانا کہلائے گا. ٹھیک ہے, اس میں سمجھانے کے لیے آپ کو کر رہا ہوں, یہ سمجھ میں آنے والی بات ہونی چاہیے تاکہ آپ نقش آرام سے چال ترتیب دے سکیں. ٹھیک ہے. اب ہم نے یہاں سے شروع کیا, یہ ہے بادی نقش. آئی بس سمجھ میں. اس طریقے سے 4 کونے ہم نے جفت کے ریزرو کر دیے. اسی طریقے سے باقی کھانے طاق کے بھی تو خالی ہے نا. اب جو سیدھے ہاتھ والا جو ایک سے ہم نے شروع کیا نا, اب ہم اس کو ایسے دیکھ رہے ہیں تو یہاں سے شروع کیا. اب ہم اس کو الٹا کر دیں گے تو کہاں سے شروع کریں گے؟ یہیں سے شروع کریں گے. آئی نا بات سمجھ میں. اب ہم نے سیدھے ہاتھ کی سمت شروع کرنا ہے, یعنی کہ اگر ہم دیکھا جائے تو یہ ہماری صرف مشرق ہے. یہ صرف کون سی ہے؟ مشرق, صحیح ہے. اور یہ خاکی صرف کون سی ہے؟ جنوب. کون سی ہے؟ جنوب.
اور بادی کون سی ہے؟ مغرب. یہ چاروں سمجھا آ گیا. اب کون سی بچی؟ شمال. یہ سمت کیا ہے اوپر والی؟ دوسری سمت جنوب آ گئی نیچے والی. سیدھے ہاتھ والی مغرب شمال. مشرق مغرب شمال اور جنوب. یہ سمت آ گئی ساری. یہ چاروں سمتیں اس نقش کے اندر موجود ہے. اب ہم اگر آتشی نقش لکھیں گے تو ہم اپنا رخ کس طرف رکھیں گے؟ مشرق کی طرف. ہم خاکی نقش لکھیں گے اگر اس کی زکات ادا کریں گے تو اپنا رخ کس جانب رکھیں گے؟ جنوب کی طرف. ہم اگر بادی نقش لکھیں گے تو اپنا رخ کس جانب رکھیں گے؟ مغرب کی طرف. ہم شمال کی ہم آبی نقش لکھیں گے تو اپنا رخ کہاں رکھیں گے؟ شمال کی طرف. اچھا اب میں نے چاروں سمتیں بتا دی اور چاروں نقش بتا دیے اور آبی چار بتا